پیارے بچوں السلام علیکم، آج ہم ساتویں جماعت کی اردو کتاب میں جو نظم دی گئی ہے شکر گزاری، اس کے سوالات لکھیں گے۔ بادل سمندر کا احسان کس طرح چکاتے ہیں؟ یما سے ابر آسان چھوئی کت کن سمندر کا احسان چکاوا۔ سمندر سے باب بن کر پانی آسمان میں بادل بن کر پھیل جاتے ہیں اور پھر بارش کی شکل میں برستے ہیں۔ یہی پانی ندی نالوں دریاؤں کے ذریعے سمندر میں واپس پہنچ جاتا ہے۔ اس طرح بادل سمندر کا احسان چکاتے ہیں۔ دوسرا سوال ہے، شکر گزار آدمی اگر احسان کا بدلہ نہیں چکا پاتا ہے تو کم از کم اپنے محسن کے ساتھ کیا سلوک روا رکھتا ہے؟ یعنی شکر گزار انسان اگر نہ پنس احسان کرن ول سند بدل ہک چکیت کی، مگر تمس سید کم سلوک کت سلوک سا تھوا روا۔ شکر گزار آدمی اگر احسان کا بدلہ
नहीं चुका पाता है तो कम अज़ कम अपने मुहसिन के एहसानात और मेहर बानियों को याद रखता है और हमेशा उसका शुक्र गुजार रहता है। वो हमेशा अपने मुहसिन के साथ अकीदत मंदी का सलूक रवा रखता है। शुक्रिया।